تے میاں صاحب عرفانے کھڑی سرکار نے فرمایا بات مجازی رمز حقانی سبحان اللہ من بنا دی کاٹھی سفر العشق کتاب بنائی سیر چھپی وچ لٹ تے حقیقت اور مجاز اگر دوئے رنگ تکیا جائے جڑا اج ساڑے شورا لکھنے یا شیر خان پیش کرنے اے بجاجا مجاز نہیں ہے اگر مجاز ہے یا حقیقت ہے تو حقیقت حقیقت ہے تو صرف اللہ ہے محمد مجاز ہے حقیقت ظاہر ہوئی تو مجاز تو ہوئی ہون کے دو رنگے اس نے وچ کہ جس طرح میاں صاحب سرکار نے ایک جگہ فرمایا درد ہوے تے ہائے نکلے کوئی نہیں رکھدا جر کے دل بھر اپنی بھی گل کرنی ہو رہا دا منہ تار کے سامنے میرے او دوری او تو مراد محبوب لے لو یا رب لے لو کونہ نا میں شرک جو زیادہ نزدیکاں حقیقت اس نے چاہی سامنے میرے او دور بھی نہیں پر کیا میرے او دل مادین عجاب کیوں ہے
ਗੁਜਰਾਤੀ ਬੜਾ ਪੁਰਾਣਾ ਸ਼ਾਇਰ ਹੋਇਆ ਉਸਦਾ ਇਹ ਸ਼ੇਰ ਹੈ ਕਿ ਨਿਉ ਨਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਹੀ ਐਸਾ ਹੈ ਨਿਉ ਨਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਹੀ ਐਸਾ ਹੈ ਕਿ ਚੁੱਕ ਕੇ ਮਹਿਬੂਬ ਨੂੰ ਮਿਲ ਤੋ ਮਮਦ ਬੂਟਾ ਸਰਕਾਰ ਨਾ ਸ਼ੇਰ ਆਏ ਨਿਉ ਦੀਵਾਨ ਚੌਗਾਠ ਨੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਸ਼ੇਰ ਹੈ
سرکار لکھنے تانے خدمت میں جاتا ہے باریابی خدمت میں جاتا ہے باریابی صبح و شام ہے آتا روزانہ کوئی نہیں آپ فارغ جا موجود گھر میں دیتا چال کر کے بہانہ کوئی پر آج کیا آلت قابل رحم مسکین کی ہے اپنی آپ سے ہے وہ بگانا کوئی جواب کیا آیا خادم خاص سے اپنے نثار کو لیے چھوڑو جانے جو ہوگا بگانا کوئی ثبوت تو کرو جناب پہلے ثبوت تو کرو جناب پہلے پھر سزا دے لیجیے قصور میرا یہ پہلے پوچھ لو شہادت تم پائی نہیں یہ فیصلہ تو طرفا نہ کرنا جناب ڈگری یک طرفا نہ کرنا جناب ڈگری بات انصاف تو کرنا ضرور میرا اختر بنیا جو قاتل زمین میرا اے قصور اس دا یاد بس آن دے
واری گلے لا دیویں اشر تیگ رسا تابے دار تیری گلے لانا تے بہت بڑی گل ہے برکشاہ صاحب نے ایک شعر ہے کہ محبوب نہ دیدار کرنا او وصولیاں تک چڑھنا پینا تو گلے نہ لگنا ہے پیا ڈائریکٹ جیو ایڈی سوکھی جی گل تے نہیں نا برکشاہ صاحب نے شعر وصل دی خوشی وچ مست ہونا اے وصل دی خوشی وچ مست ہونا اے اتھے جانو اے جلانی دی پے جانی اے چل کے سونیاں تے چھوٹے میں کدی تھلو اے لوانی دی تے جانی Thank you.